السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے پیارے دوستو، آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک ایسی آیت مبارکہ لے کر حاضر ہوا ہوں. جو بھی اس آیت مبارکہ کو پڑھ کر اللہ سے دعا کرے گا، اللہ رب العالمین اس کی دعا کو فوری طور پر قبول فرمائیں گے. حضرت سعید بن جبیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے قرآن کریم کی ایک ایسی آیت معلوم ہے کہ اس کو پڑھ کر آدمی جو دعا کرتا ہے اس کی دعا قبول ہوتی ہے. وہ آیت مبارکہ اس طرح ہے: قل اللهم فاطر السماوات والارض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.